وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله مولا علی شیر خدا کشف الدجا بجماله حسنین جان فاطمہ حسنت جميع خصاله سيد محمد مصطفى صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله نام خار ہوں نام پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں جو کہ سیدہ کے ہے لاڈلے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ برکت کے لیے مولا یا صلی وسلم ابدا علی حبیبك خیر الخلق كلهم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهيم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا إلهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے یا ربی بل سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل بيت كلهم